यही सोच के हमने महफिल को सजा रखा है। हवा का मौसम बता रहा है वो जुल्फ अपनी लहरा रहे हैं। सवारी तैबा से चल पड़ी है हुजूर तशरीफ ला रहे हैं। अज़ीज़ान गिरामी वक़ार, इस रात में यहाँ पर जवानों का, बूढ़ों का, बच्चों का जमा होना और इतनी तादाद में औरतों का आना, अल्लाह ताला सलामत रखे। मैं पूर्णिया इसलिए भी आपके यहाँ आया, मुझे खबर की गई थी कि यहाँ का घर घर ऐसा था, जब मैं कैद की हालत में था तो दुआओं में मसरूफ था। मस्जिदों से आवाजें आती थी, औरतें वो थी जो रोजे में थी, मन्नतें की हुई थी। मेरे अजीजों, ये हक बनता है मैं तो पैदल चल करके आऊं आपके पास। आपकी दुआओं का समरा है जो आज अल्लाह ताला ने आपके सामने मुझे उसी तरह से रखा है। जालिमों ने तो ये सोच लिया था कि इसका गला दबा दिया गया है, मोहम्मद अरबी के शेर को कभी दबाया नहीं जा सकता। अज़ीज़ान गिरामी वक़ार, हालात आएंगे और इस तरह की और भी बातें आती जाएंगी। और आप क्या समझते हैं, दीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये जज्बा देने के लिए मैं मुंबई से चलकर बंगाल की सरजमीन पर आया, तो क्या ये पूरे रास्ते पर सिर्फ तने तन्हा मेरी एक ही आवाज है? नहीं, ये आवाज अगर दबा दी गई, खत्म कर दी गई तो कोई फिक्र की बात नहीं, कोई फिक्र की बात नहीं। हम तो ये सुनते आ रहे हैं, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला पे। हम जाएंगे, हमारी जगह और 10 खड़े हो जाएंगे। तुम एक चिराग बुझाओगे, रब ताला 70 चिराग और रोशन फरमाएगा। आपके घर से सलमान पैदा होगा, हर घर से, हर इलाके से कोई खादिम हुसैन पैदा होगा। ये दीन का निजाम है, दीन का निजाम है। और जो इज्जतें मिलती हैं वो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नामूस की खातिर मिलती हैं। खैर, मैं कुरान अजीम की आयतें आपके सामने तिलावत किया। रब तबारक व तआला फरमाता है, क़द अफ़लहल मुमिनून, ईमान वाले ही कामयाब। मोमिनों के मुतालिक फरमाया गया ईमान वाले कामयाब हो चुके। कुरान में नहीं कहा गया कि कामयाब होंगे। ये जो आयत मैंने पढ़ी है, क़द अफ़लहल मुमिनून, कामयाब हो चुके, ईमान वाले कामयाब हो चुके। बस इतने ही जुमले पर अगर आप तवज्जो दे दें तो दुनिया जिस तरफ तुम्हें कामयाबी का नारा देकर बुला रही है, उस तरफ तुम्हारी निगाहें भी नहीं उठेंगी। रब तुम्हारा फरमा रहा है ईमान वाले कामयाब हैं। और तुम्हें फख्र होना चाहिए, तुम्हारे पास ईमान की दौलत जब तक है, इस बात पर फख्र करते रहो। अगरचे रहने को छत नहीं, मगर मौला ने ईमान दिया। अगरचे पहनने को कपड़े ढंग के नहीं है, लेकिन अल्लाह ने ईमान दिया है। इसलिए कि ईमान की दौलत ही वो है जो सहरा से निकल करके रोमा के तख्त को पलट दिया गया था। आपको पता है वो 313 निहत्ते सहाबा जिनके पैरों में चप्पल नहीं, पैबंद लगे कपड़े हैं, एक खजूर की गुठली पर 10 लोग फाका कर लेते थे, लेकिन जब वो निकलते थे तो कैसर और किसरा भी कांपते थे। वो ईमान की दौलत थी जो हुकूमतें सरनिगू होते चली गई उनके सामने। आज भी डर है तो तुम्हारी टोपियों से नहीं, कौम को डर है तो दाढ़ियों से नहीं, सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी शक्लों से नहीं। जिस दुनिया को डर है वो तुम्हारे अंदर मौजूद ईमान की दौलत। आपको पता है, वैसे मैं आपको बताऊं, चेहरे दिखने वाले सफेद लिबास के, ऊंचे पाजामे और लंबे कुर्ते बहुत सारी तादाद में दिखते हैं, लेकिन उनसे किसी को खौफ ही नहीं है, डर ही नहीं है। इजराइल जैसा मुल्क भी कहता है इस जमात से हमको कोई जरर नहीं, ये चिल्ले में जाए, छट्टी में जाए, कहीं पर भी जाए, लोटे लेकर जाए, कहीं पर भी जाए, ये जमात से उनको कोई डर नहीं, बेजरर जमात है। पता ये चला कि डर किससे है? फिर डर अगर व्हील चेयर पर बैठा हुआ एक खादिम हुसैन लब्बैक कहता, यूरोप को डर है, अमेरिका को डर है। अब यहाँ आपको एक बात बता रहा हूं, यूरोप की धरती हिलती है, पैरों से माजूर व्हील चेयर पर बैठ करके भी अगर कोई लब्बैक या रसूल अल्लाह कहता है तो डर इस बात का है कि ईमान है इसके सीने में। और ये ईमान ऐसा है कि मैंने शुरू में ही ये जुमला कहा है कि एक बार अगर ये कौम खड़ी हो गई तो इसको बिठाना मुश्किल होगा। एक बार अगर ये होश में आ गई
तो अच्छे अच्छों को होश उड़ा देती है। इसीलिए दुनिया ने तुम पर करोड़ों डॉलर खर्चा किए कि इनको नशा में मदहोश रखो। हर मुसलमान मोहल्ला नशा से जूझ रहा है। हर इलाका जहां पर हम जाकर देखते हैं, सबसे बड़ी शिकायत लोगों की है, हमारे बच्चे नशा में एडिक्ट हो चुके, चरस, गांजा, अफीम, कोकेन, हेरोइन, पता नहीं क्या क्या आ गई हमारे मोहल्लों में। दुनिया बीता दानिश तक तुम्हारे मोहल्लों तक पहुंचाइए। तुम क्या समझते हो कि सिर्फ मुसलमान दिन दादा हो गए? अरे बड़ी बड़ी ताकतें पीछे लगी हुई है इसके। सजाएं 20-20 साल की रखी गई है, उसके बावजूद पूरा का पूरा इलाका कैसे डूब जाता है नशा में, आपको पता है। इसके पीछे बड़ी ताकतें मेहनत करती हैं कि नशा बेचने वाला इनका हो, लेने वाला इनका हो, करने वाला भी इनका हो, तबाह कर इनके हो। वजह यह है कि ये जब जब होश में आएंगे, जब जब होश में आएंगे, तारीख बताती है कि एक बार होश में आ गए तो सलाहुद्दीन निकल जाता है, होश में आया तो शहाबुद्दीन निकल जाता है, होश में आया तो औरंगजेब आ जाता है। दुनिया को पता है, इसीलिए इसे मदहोश रखो, इसे नशा में रखो, इसे आवारगी में रखो। आवारागी करने के लिए तुम्हें इतने सामान मुहैया कर दिए जाएंगे, इतने सामान इतनी आसानी से। क्यों भाई? तुम्हारे हाथ में इंटरनेट धड़ाधड़ मुफ्त दिया जाता है। क्यों? तुम्हें एडिक्ट बनाने के लिए तो कि रात के इलाकों में दिखती। वजह यह है कि बिहारी होना या बंगाली होना मसला नहीं है, मसला इसका मुसलमान होना। लोगों को ये तकलीफ कि ये मुसलमान है, इसको रहने न दिया जाए। ये सारे मामला तुम्हें जगाने के लिए हैं। दुनिया ये बता रही है कि आज भी हम तुमको शेर ही समझते हैं। डर किससे लगता है? डर किससे लगता है? हाँ, कुत्तों को हमेशा शेर से डर लगता है, बताया जाता है। आज भी हम डरो मत, हमारी तकरीर में घूम फिर के कुत्ता आ ही जाता है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, शेर हिंदुस्तान। मेरे अजीजों, आपको जो डरा रहा है ये कहकर के बिखरी हुई टूटी हुई कौम है, उनकी तरफ तवज्जो मत करो। आपके पास जो चीज है उसे अच्छी तरह से मालूम है, उसे अच्छी तरह मालूम है। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर मर मिटने का जज्बा जब तक तुम्हारे अंदर सलामत रहेगा, जब तक बाकी रहेगा, खुदा की कसम कभी तुम्हें रूए जमीन से पूरी तरह मिटाया नहीं जा सकेगा, कभी नहीं। हाँ, एक बात है, उस कौम को मिटना ही चाहिए जो अपने नबी की इज्जत के लिए सीरियस नहीं, जो हसास है, उस कौम को तो जाना ही चाहिए। चाहे वो आलिम के लिबास में हो, मुफ्ती के लिबास में, पीर के लिबास में हो, जो अपने नबी की इज्जत के लिए हसास नहीं, उसे इस जमीन पे जीने का हक क्या है? इमाम मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, आपसे पूछा गया, हुजूर पाक की शान में गुस्ताखियां होने लगे, गालियां दी जाने लगे और उम्मत खामोश बैठी रहे तो क्या होगा? इमाम मालिक फरमाते हैं, वो फरमाते हैं अनकरीब जमीन फट जानी चाहिए और उस उम्मत को धस जाना चाहिए। उसको क्या जीने का? हाँ, जो हसास है, आज भी हसास है। मैं नहीं कहता कि सबको मेरी तरह से जो मैं बोल रहा हूं सबको यही करना चाहिए, सबके अपने अपने मनसब है। हर इमाम दिफा करता है नामों से रिसालत का। ये जितने उलमा बैठे हैं, कोई ये ना समझे कि सब खामोश हैं। इनको जहां मौका मिला, जैसा मौका मिला, असमत रिसालत का दिफा ये करते हैं। मैं सब पीरों की बात नहीं कर रहा, सब उलमा की बात नहीं कर रहा। ये एक एक साल नहीं, 10-10 साल मुसल्ले संभाल कर कौम के दिलों में जो अज़मत मुस्तफा डालते रहते हैं, हसास बनाते हैं, ये भी तो दिफाए नामों से रिसालत है। और ये जब तक करते रहेंगे और आप जब तक बेदार रहेंगे, अल्लाह की कसम पूरी तरह से रूए जमीन से नहीं मिटाया जा सकता। ये तारीख की सच्चाइयां हैं, तारीख की सच्चाइयां मैं देख रहा हूं। बदर हो गई, ओहद हो गई, खंदक हो गई, खैबर हो गई, कितनी जंगें हो गई और ताकतें ऐसी कि एक बार सलाहुद्दीन से 12,000 का लश्कर लेकर के आया और मुकाबले में 4 लाख से लेगी। 12,000 का मुकाबला 4 लाख से क्या हो सकता है? लेकिन फिर भी सलाहुद्दीन के जवानों ने लड़ाई लड़ी
اور تاریخ لکھنے والے جو آج بھی موجود ہیں مورخ و انگریز ہیں، وہ لکھتے ہیں 12,000 کی فوج نے 4 لاکھ کے تتر بتر کر دیے. تاریخ میں موجود ہے. وجہ یہ ہے کہ صلاح الدین نے زنانہ لوگوں کو جمع نہیں کیا تھا، عاشقان مصطفیٰ کو جمع کیا. یہ بات یا رسول اللہ، ماشاءاللہ. ایمان ہو تو کامیابی ہے، ایمان نہیں ہے تو ہر جگہ سودے بازی کرتا ہے. ایمان نہ ہو تو آدمی کہاں سودے بازی کرتا ہے. آپ کو پتہ ہے میں کبھی کبھار سخت جملے بولتا ہوں کچھ لوگوں کو جو سیاست میں چلے گئے، پالیٹکس میں چلے گئے، ان کو برے لگتے ہیں، لیکن جنہوں نے اپنا دین دھرم سب بیچ دیا، اب تمہیں برا کیا لگنا ہے؟ برا کیا لگنا ہے؟ وہ کہاں نہیں سمجھوتا کر جاتا جس کا ایمان ہے. ارے وہ بیوی میں بھی، ماں میں بھی، بیٹی میں بھی سمجھوتا کر سکتا ہے. ایمان نہ ہو تو وہ دین کا سمجھوتا سب کر لیتا ہے. میں نے دیکھا ہے، اس لیے میں آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں. کچھ وہ لوگوں کو میرے 18 سے 22 دن تک اس راستے میں گزرے تھے انویسٹیگیشن کے دوران. ہم نے دیکھا کتنے ایسے لوگ ہیں جن سے یہ لوگ رابطہ کرتے ہیں، انویسٹیگیشن آفیسرز، اور پوچھتے ہیں. بعد میں پتا چلتا ہے ارے یہ تو بڑے پیرے مولا ہیں جن سے پوچھ رہے ہیں، یہ تو پیر صاحب ہے، اور ایسا سمجھوتا کیے ہوئے کہ اپنے قوم کی مخبری کر رہا ہے، قوم کے اندر کی باریک باتوں کو یہاں جا کر کے بتاتا ہے. آنکھیں پھٹی رہے گی، ہم پہلے ہی نہیں جانتے تھے. ایمان نہ ہو تو آدمی ہر چیز کا سودا کرتا ہے، اللہ اللہ، اور ایمان ہو تو بال کا بھی سودا نہیں کرتا. اللہ. ایمان ہو تو میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور عزت تو بہت دور کی بات ہے، آپ کے منہ مبارک کے لیے جان بھی قربان کر سکتا. ایمان ہو. باقی ایمان نہ ہو تو مسجدوں کے سودے کرنے والے دیکھے ہم نے، خانقاہوں کے سودے کرنے والے دیکھے ہم نے، کتابوں کے سودے کرنے والے دیکھے ہم نے. کچھ تو وہ بھی آئے جو یہ کہنے لگے، کچھ وہ حدیثیں چھپا دی گئیں، کچھ وہ آیتیں قرآن کی چھپا دی گئیں جس میں جہاد کا ذکر ملتا. کون سی سودے بازی کر رہے ہو؟ ایمان غارت ہو گیا، ایمان چلا گیا. ان کو یہ چاہیے کہ دوسروں کو راضی کرنے کے لیے آیتیں چھپا دو، حدیثیں چھپا دو، اور چھپا نہیں سکتے تو کم از کم اس ٹاپک پہ مت بولو. یہ بھی ہمارے پاس آئے، یہ بھی ہمارے پاس آئے. میں ان سے کہتا ہوں ان آیتوں کو نکال دو گے یا ان حدیثوں کو نکال دو گے، مطلب نہیں سمجھتے ہو تم ہمارے نبی کی آدھی سیرت ختم کرنا چاہتے ہو. کیسے بتاؤ گے کہ نبی بدر میں کیا کرنے گئے تھے؟ کیسے بتاؤ گے کہ نبی احد میں کیا کرنے گئے تھے؟ کیسے بتاؤ گے کہ رسول اللہ خیبر میں کیوں گئے تھے؟ تمہیں بتانا پڑے گا. اور تم جس کی رضا کے لیے چھپانا چاہ رہے ہو، ایک بات کان کھول کے سنو. اللہ قرآن میں فرماتا ہے وہ ہرگز تم سے راضی نہیں ہوں گے، کبھی نہیں راضی ہوں گے. تم جس کی رضا کے لیے اپنے آپ کو بدلنا چاہ رہے ہو، آخر وقت آ ہی جاتا ہے. دیکھا نہیں چند سال پہلے لکھنؤ سے ایک رافضی کتا نکلا تھا، نام بھی بدل لیا، دھرم بھی بدل لیا، سب کچھ کر لیا. دیکھا ہوگا، سنا بھی ہوگا. بچے چھوٹے وہ نہیں جانتے، ہاں جاننا بھی نہیں چاہیے. جو کیڑے آئے موسم میں چلے ہوئے پھر جاننا بھی نہیں چاہیے. لیکن جو لوگ جانتے ہیں ان سے میں کہہ رہا ہوں 6 مہینے 8 مہینے کے بعد ہوا کیا؟ ارے دین بھی بدل لیا تھا، دھرم بھی بدل لیا تھا، نام بھی بدل لیا تھا، کپڑے بھی بدل لیا تھا، سر ہو گیا تھا. بعد میں پتا چلا وہاں سے بھی لات مار کے نکال دیا. ارے وہ قوم دوسری کاسٹ کو نہیں قبول کرتی، تجھے کہاں سے لے گی؟ کہاں سے تجھے قبول کر لیتی؟ نکال دیا گیا. ایک اعلیٰ حضرت کا پیغام سن کر کے جاؤ. اس وقت بہت شدت سے یاد آتی بات اعلیٰ حضرت کی. میرے اعلیٰ حضرت نے کہا تھا یا رسول اللہ، جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت. جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں. دیکھا ہے زندگی میں جو اس دربار کو چھوڑا ہے وہ ذلیلوں کے ساتھ ہی رہا. آپ دھوبی کا کتا نہ گھر کا نہ گھاٹ کا. بننا ہو تو ایک بنو. اے مسلمانوں، آپ سے میں کہتا ہوں اللہ کی بات پر یقین ہے یا نہیں؟ تم قرآن پر ایمان رکھتے ہو؟ اللہ نے کیا فرمایا؟ قرآن نے ایمان والے کامیاب ہو چکے،
ایمان والوں کی علامت کیا ہے؟ قرآن کہتا ہے الذین هم فی صلاتهم خاشعون، وہ ایمان والے کامیاب ہوئے ہیں جو اپنی نمازوں میں گڑ گڑاتے ہیں۔ جو نماز ہی نہیں پڑھتا تو علامت کہاں ہے اس کی ایمان؟ نماز سے ہی غافل ہے تو گڑ گڑائے گا کہاں؟ آ جاؤ مسجدوں کو آباد کرو، ان کی ویرانیاں تمہارے دل کی ویرانیاں ہیں، مسجدوں کا خالی پن تمہاری عزتیں برباد کر دیں گے، ان کی صفوں کو بھرنے کے بعد تمہارا ایمان جگمگاتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ آگے فرماتا ہے وہ جو زکوٰۃ دیتے ہیں وہ ایمان والے کامیاب ہیں، اور وہ جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں وہ ایمان والے کامیاب ہیں، اور جو بے حیائی سے چہرہ پھیر لیتے ہیں وہ ایمان والے کامیاب ہیں۔ آج نوجوان طبقے کو میں دیکھتا ہوں، کیا تمہارے پاس ایمان ہے، عشق رسول ہے، حضور سے محبت کرنے کا دعویٰ کرتے ہو، پھر یہ علامتیں کہاں ہیں؟ تمہاری نماز کہاں؟ تمہاری زکوٰۃ کہاں ہے؟ تمہاری مسجدیں میں بے عبادت کیوں ہو گئی؟ توجہ کی ضرورت ہے۔ مسجدیں یوں ہی نہیں شہید ہوتی، جب خالی تم کر جاتے ہو تو دوسروں کی نگاہیں اس کی طرف اٹھنے لگتی ہیں۔ فجر میں اگر تمہارے جمعہ کا ماحول ہونے لگ جائے، قسم خدا کی کوئی ایک بھی تمہاری مسجد کی طرف آنکھ اٹھا کے دکھا دے، کبھی دکھا دے۔ تم نے اپنے عبادت خانوں کو ویران کیا، اور قرآن یہ کہتا ہے ایمان والے کامیاب ہیں۔ اللہ کی ذات پر یقین رکھو، اللہ کی ذات پر، اور اسی لیے مسجد سے صبح سے لے کر رات تک 5 بار مؤذن پکارتا ہے، جس میں 10 بار یہ کہا جاتا ہے حی علی الفلاح، کامیابی کی طرف آؤ، کامیابی کی طرف آؤ۔ پہلے مؤذن کیا پکارتا ہے؟ حی علی الصلاح، نماز کی طرف آؤ اور کامیابی کی طرف آؤ۔ نماز کی طرف آنے والا ہی کامیاب ہے۔ 10 بار دن میں بولا جاتا ہے، اور پھر یہ پرچے لے کر کے گھوم رہا ہے، کس کے پاس؟ کامیابی دلا دو نیتا جی کے پاس، سیٹھوں کے پاس، کمپنیوں کے پاس، کہ کوئی اچھی جاب لگ جائے میں کامیاب ہو جاؤں۔ ارے تم نے کامیابی کا معیار کیا سمجھ رکھا ہے؟ گاڑی، بنگلہ اور گھر، یہ ساری چیزیں کامیابی کا معیار ہے؟ نہیں، کامیابی کا یہ معیار ہوتا تو دنیا ابو جہل سے ڈر رہی ہوتی، ابو لہب سے ڈر رہی ہوتی۔ کامیابی کا معیار یہ ہے، وہ ابو ہریرہ جو 70 صحابہ کے بیچ بیٹھ کر کھجور کھا کر پوری زندگی گزارا کرتے تھے، پوری دنیا اس فاقہ کش صحابی سے بھی گھبراتی ہے، ڈرتی ہے۔ کیوں؟ ایمان تھا اور کامیابی کے معیار کو پہنچا۔ ایمان یہ کامیابی ہے، یہ گاڑی، بنگلے، یہ ساری چیزیں مل گئی تو مل گئی، ورنہ کامیابی تمہاری اس میں ہے۔ یہ اللہ بلا رہا ہے تمہیں کامیابی کی طرف۔ اب میں جملے سمیٹتے ہوئے آخر میں اتنی نصیحت ضرور کروں گا، یہ دور وہ ہے جس کو اعلیٰ حضرت نے ہمیں یوں کہہ کر کے نصیحت کی تھی، سونا جنگل رات اندھیری، چھائی بدلی کالی ہے، سونے والوں جھانکتے رہو چوروں کی رکھوالی ہے، آنکھ سے کاجل صاف چرا لیں یا وہ چور بلا کے ہیں، تیری گٹھلی تاکی ہے اور تو نے نیند نکالی ہے۔ سونا پاس ہے، سونا زہر ہے، سونا بند ہے، سونا زہر ہے، اٹھ پیارے تو کہتا ہے میٹھی نیند ہے، تیری متھی گرالی ہے۔ یہ اعلیٰ حضرت کی نصیحتیں ہیں۔ دنیا آج ایک ویران جنگل کی طرح ہے، یہاں پر سونا جنگل ہے، اندھیری رات ہے، کوئی دکھتا نہیں ہے مدد کے لیے۔ ایسے وقت میں سونا تمہارے لیے اچھا نہیں ہے، جاگتے رہو اور نہ چوروں کی رکھوالی ہے۔ یہ دنیا کو جو دیکھ رہے ہو، بڑے بڑے صاحب اقتدار آج ننگے دکھ رہے ہیں، انٹرنیٹ پر آپ دیکھ رہے ہوں گے، پتہ نہیں کون کون سی فائل ابھی کھلتی جا رہی ہے، کون کون سی فائلیں کھلتی جا رہی ہیں، کتنے اس میں باہر ننگے نظر آ رہے ہیں۔ یہ دیکھو اپنی آنکھوں سے، یہ وہ لوگ ہیں جن کا اقتدار کا نشہ تھا، وہ کامیاب نہیں، وہ اندر سے ننگے تھے، وہ ننگے تھے۔ چھوٹی بچیوں کا ریپ کرنے والے، 12 سال سے لے کر 18 سال کی بچیوں کا ریپ کرنے والے، وہ کون سے کامیاب ہیں؟ چاہے وہ کتنی بڑی اونچی گدی پر بیٹھا ہوا ہے، وہ محروم ہے کامیابی سے، وہ ننگا ہے۔ ارے کامیاب تو وہ ہے، آؤ میں تمہیں بتاؤں، ٹوٹی چٹائی پر بیٹھ کر کے پورے ہندوستانیوں کے دل پر راج کرتا ہے، وہ غریب نواز، اندر بھی وہی ہے، باہر بھی وہی ہے، غریب نواز۔
ان کی پوری تاریخ، پوری فائل، پوری کتاب کھول کر کے دکھاؤ. کہیں سے تمہیں یہ چیزیں نہیں ملیں گی جو اقتدار کے نشے میں چور لوگوں کی فائلیں کھولتی بھی جا رہے ہیں. ان کے کپڑے کچھ اور ہیں. اسی لیے کامیابی ایمان والے کے پاس ہے.